ਲੈ ਆਲਾ ਓਏ ਜੀਵਨ ਕਸਾਮ ਜਾਟਲਾ ਫਿਰਵਾਨ ਰਹੇ ਹੋ ਆਓ ਫਿਰਵਾਨ ਰਹੇ ਹੋ ਆਓ ਫਿਰਵਾਨ ਰਹੇ ਹੋ ਹੋਰੇ ਨਾ ਤੁਸੀਂ ਫਤਖੋਰਾ ਨਾ ਸਨੇ ਨਹੀਂ ਸਨੇ ਨਹੀਂ ਫਤਖੋਰਾ ਨਾ ਸਨੇ ਨਹੀਂ ਹਾਏ ਓਏ ਹਾਏ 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 ਫਤਖੋਰਾ ਨਾ ਸਨੇ ਨਹੀਂ क्योंकि अभी से मेरे पेज पे लाइव चल रहा है मुनासिब नहीं लगता यार हमें भी अपना हक अदा करना चाहिए आया साडे शहजादा भी चौधरी हाल लतीफ क्वींस ऑफ डकादा बिग स्पॉन्सर ऑफ शूटिंग वॉलीबॉल बिग स्पॉन्सर ऑफ फिटनेस स्पोर्ट आयो खुशा वाले ओए अली रहमान यार सलाम सलामत चौधरी नवीन ओए ماشاء الله هر کھلاڑی
भाई कुछ आमद नहीं फोर नॉट कारी होनी चाहिए पठान आए नहीं छोड़े आए नहीं हाँ हाँ चौधरी नवीन अहमद और है पिंडी कोबरे जिला हमजा बहुत इसे महीने में छह तारीख और रोज हफ्ता जेरे से नसीब वाले से जरा या तमाम से वाले सुल्तान सिकंदर रहो बिस्मिल्लाह हमदिरा हमें भाई हमें भाई سیال کوٹ والے ہیں اور چوکا سو پٹھان آئے ہائے افغان ہائے ہائے الگ کیا لکی مروا تالے کیا با چوہدری وفا صاحب ہیں سب سب فور ضلع سنگوال چوہدری فیصل پرویز بھٹی او بسم اللہ آیا بھائی یاسین قریشی فخر سب کو پکا لگانا فیصل پرویز بھٹی ہائے ہائے سب کو والے آوے آواز اوپن ہے بھائی ہائے ساٹھ لکی آلتے پتہ اللہ خان بٹھار بسم اللہ حامد علی گجر رانا گلناز نون بھائی ماشاءاللہ آپ سوہیل نون کے اور بوری اور اچھا خوشا بلے خوشا بلے لکی مروان بلے آئی خوشا بلا نہیں نہیں خوشا بلا پاہ مار سوہیل نہیں پاہ نہ کھرا دا آئی شال کور دالا ملک فیصل بہت شکریہ بھائی جان اے خوشا بالا چوہدری حامد علی گجر ماشاءاللہ آیا لکی آلیا ہوئے مولانا محمد اشرف صاحب سر بشری فاضل نے شکر گزار ہاں بھائی ہاں بھائی آیا بھائی اچھا آئیو حافظ آباد آلیا باوی چوی نمکہ پوئٹ ہو گیا باوی چوی حافظ آباد باوی چوی اچھا وجن پانی سرگا باوی چوی میرا سونا خوشا بیا خوشا والے خوشا والے او بیڑوالا او بیڑوالا آئی سیال کو ٹالا مون خون تبچہ ساتھ بھائی ساتھ ठीक हो गया ठीक हो गया ओ तुआड़ी ओ तुआड़ी हाँ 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 ये थे थे राइट बाप आने से बात है जब भी हाय अब नहीं आ रहे भाई बात से चलिए तो चलो तो पेज़ साल तो हाँ सही बात है ज़्यादा सकता है آئے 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 والیکم السلام کربن ماشی سکھو والا ویلکم ہو گیا پکا جوانا کردی بازو خوشاب آلا آئی حفظ آباد آلا آئی بکھا آلا آئی بکھا آلا آئی آئی ویڈیو کوئی نہ شیئر کرنا پہنتے ہو آئی آئی نہیں پٹھانا نہیں بٹی موجود ہے آئی آئی فیصل پرویز بٹی برینڈ آف شوٹنگ والی بال آئے خوشا بلا آئے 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 آئ
بٹی ہو تیری کھیڈا اوئے اچھا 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 کامنٹس کر کے ہائے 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 او کچی اوئے ٹک ٹاک تے لائیو کر لیا تھوڑی دیر هيا بدوالا هيا بابا هيا خوشاب والے تیریا کھیڈا ہوئے ہائے پنڈی بول والے فیصل پرویز بھٹی میچ ون کر باسس سے 300 پوائنٹ نکا دینا بسم اللہ بسم اللہ بڑوالا 60 سیالکوٹ ڈال دیتے بھائی ایڈی ساڈی بابا بھائی ایڈی ساڈی ہمت کوئی نہیں بھائی بدتمیز عوام ہونی آئی سیال کو ڈالا آئی سیال کو ڈالا اے پنڈی بولے والا اے پنڈی بولے والا اے پنڈی بولے والا تیریاں کھیڈا اوئے ہائے ہائے یہ عوام کھو میں دینا ساڈا پروگرام وا جاندا کو چو بنجا بو بنجا آئے چو بنجا بو بنجا آئے ویڈیو نے شیئر کر سو ویڈیو نے شیئر کر سو بیوز کیا کہتے ہیں کون ون کرے گا بیوز کیا کہتے ہیں کون ون کرے گا چو بنجا بو بنجا آئے سیال کوٹا لا هيا بدوالا هيا بس ات ون کرے گا صاحب تو سامنے بتائیں کون کون میچ ون کرے گا 2024 کا پہلا فائنل کون بنتا ہے 2024 کے پہلے میچ کا چیمپئن سانسنی خیز لمحات ہیں جی اس میچ کے عبداللہ کنگ سٹیڈیم چھاٹلا ضلع تلگنگ کی سرزمین پر اوئے اوئے اے خوشاب والے انج نہیں بڑوال انج نہیں بٹی موجود ہی آیا بٹی اتے ابھی بدماشیاں اوئے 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 او لکی والے او لکی والے آیا تلا گنگ والے اوئے آیا کچی اوئے انج نہیں اوئے ویو میچ کا مزہ ہے یا نہیں ویڈیو نی شیئر کر سو ویڈیو نی شیئر کر سو وعلیکم السلام وعلیکم السلام بھائی ویڈیو نی شیئر کر سو ہزار بندہ لازمی کرنا بھائی 950 بندہ لائیو دا پیا کچھ بھی ہو سکتا ہے کچھ بھی ہو سکتا ہے